الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم اس در کے فقیر ہیں جن کا نام ہے تمام نبی پیغمبروں سے افضل ہے. وہ نام پیارا ہمارا نبی کا ہے، نور والا نبی ہے. ہم اس در کے فقیر ہیں، ارے عالموں کے ہم تعجب کرتے ہیں، ان کے سینے میں قرآن ہے. ارے ہم تو ادنا فقیر ہیں، ارے امام مصلی پہ کھڑا ہو تو ہے امامیت ہے، سنت لباس ہے. ارے فقیر اس در کے ہم ہیں جو رحمت للعالمین ہیں، رحم کھانے والے ہمارا پیارا نبی ہے. اس در کے فقیر ہے، اس در کے فقیر ہے، اس در کے فقیر ہے. ہم عالموں کے ادب و احترام کرتے ہیں، کیوں؟ ان کے سینے میں قرآن ہے، شریعت کی لباس ہے، پانچ وقت امامیت میں مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں. تو ہم فقیر ہیں، ان کے سینے میں قرآن ہے، شریعت کی لباس ہے، ہم اس در کے فقیر ہیں، اس لیے ادب اور احترام ہم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.